सर्बिया वर्क वीज़ा लोगों को बहुत इजी लगता है। क्या वाकई में ये इजी है? इसकी हकीकत क्या है? आज मैं आपको इस वीडियो के अंदर इसकी सारी रियलिटी जो भी है, टोटल रियलिटी मैं आपको इसकी बताता हूँ। इसकी सैलरी कितनी होती है, क्या ये स्कैम कितना होता है इसके अंदर, और जॉब कौन कौन सी इसमें मिलती है, सब डिटेल मैं आपको इस वीडियो में देता हूँ। अस्सलाम वालेकुम, सबको प्यार भरा सलाम। आप देख रहे हैं यूरोप वीज़ा न्यूज़ और मैं हूँ शाहिद सदीकी। अच्छा जी, सर्बिया का वर्क वीज़े के बारे में बहुत सारे लोग कहते हैं जी कि ये काफ़ी इजी है वर्क वीज़ा लेना। इसकी हकीकत क्या है? सबसे पहली बात तो ये है कि सर्बिया जो है यूरोप में ज़रूर आता है, लेकिन ये शेंगन का पार्ट नहीं है, जिसकी वजह से इसका प्रोसेस जो है बनिस्बत शेंगन कंट्रीज़ के ईजी है। ये बात एक हकीकत है, और जो हकीकत नहीं है वो भी मैं आपको बताता हूँ। हकीकत क्या नहीं है? एजेंट हजरात लोगों को कहते हैं जी आपको इतनी सैलरी मिलेगी, मतलब सब जो एजेंट हजरात हैं वो तकरीबन बढ़ चढ़ के बात को सुनाते हैं। और वो क्यों सुनाते हैं ये आप भी अच्छे तरीके से समझते हैं कि वो क्यों बढ़ चढ़ के बात सुनाते हैं। सबसे पहली बात वो कहते हैं जी कि आप बस यूरोप पहुंच जाएंगे। बिल्कुल ठीक है, यूरोप पहुंच जाएंगे, लेकिन यूरोप जो है लोगों के माइंड के अंदर ये है कि वो जर्मनी जैसी कंट्रीज़, फ्रांस, नीदरलैंड, इस जैसी कंट्रियों में वो पहुंच जाएंगे। और साथ में ये भी कहा जाता है कि जी आप अगर यूरोप पहुंच जाएंगे, अगर सर्बिया पहुंच गए तो समझें कि आप जो है जो जितनी भी 29 कंट्रीज़ जो है शेंगन की, उसके अंदर जाके काम कर सकते हैं। सबसे गलत बात जो है ये होती है, लोग उस चक्कर में उनको पैसा देते हैं और फिर उसके बाद क्या होता है वो आपको पता है। और आजकल मैंने सुना है कि 30-30 लाख रुपया पाकिस्तान से लिया जा रहा है इस सर्बिया के वीज़े का। अच्छा जी, सर्बिया के अंदर जो जॉब मिलती हैं वो कौन कौन सी हैं? नंबर 1 और नंबर 2, सर्बिया उन लोगों के लिए अच्छा है जिन लोगों के पास कोई स्किल नहीं है या कोई बहुत लो स्किल है, उनके लिए सर्बिया अच्छा है। अगर आपका अच्छा स्किल है तो फिर सर्बिया आपके लिए अच्छा नहीं है, क्योंकि सर्बिया के अंदर सैलरी काफ़ी लो है। ये 500 यूरो से स्टार्ट होकर हद जो है 900 यूरो, लेकिन 900 यूरो भी बहुत कम लोगों को जो काफ़ी पुराने हो जाते हैं वहाँ पे जॉब करके, और एक्सपीरियंस उनका पहले से भी होता है और फिर और भी एक्सपीरियंस हो जाता है, उनको कहीं किसी वक्त जाके 900 यूरो मिलता है। लेकिन एजेंट हजरात फौरी तौर पे आपको कह देते हैं जी 800-900 सैलरी तो नॉर्मल है, और अगर आप ओवर टाइम करेंगे तो फिर तो आप 1400-1500 इतना आप कमा लेंगे। ये बिल्कुल गलत है, इतना पैसा सर्बिया के अंदर नहीं है। क्योंकि एक रियलिटी में आपको बताने लगा हूँ, मुझे सारी ज़िंदगी गुजर गई है जर्मनी के अंदर रहते हुए, और मैंने बहुत सारे सर्बियन देखे हैं। सर्बिया के अंदर भी जाके मैंने देखा है कि जितने नॉन स्किल लोग हैं वो सारे शेंगन के अंदर आके काम करते हैं, क्योंकि सर्बियन नेशनल जो है इसको 3 मंथ के लिए अलाउ है शेंगन के अंदर इंटर होना। और इनके आगे फिर बहुत पहले के जो लोग हैं, सर्बियन लोग हैं, किसी का कोई रिलेटिव है, किसी का कोई दोस्त है, वो ऑलरेडी शेंगन के अंदर है और उसके पास आके रहते हैं और इलीगल काम करते हैं, जिसकी वजह से सर्बिया के अंदर लो स्किल वाले लोग जो हैं वो बहुत कम हैं, जिस वजह से ये आपको चांस जो है दिया जाता है, लेकिन ज़्यादा चांस जो है वो आपके एजेंट आपसे फ़ायदा उठा लेते हैं। आपको कब फ़ायदा मिलता है, ये एक रियलिटी में आपको बता रहा हूँ। सर्बिया के अंदर लोकल लोग जो हैं वो शेंगन के अंदर आ जाते हैं, चाहे वो लड़की है चाहे वो लड़का है, तो वहाँ आके वो इलीगल काम करते हैं। हर 3 मंथ के बाद उनको आउट होना पड़ता है, वो 3 मंथ के बाद आउट हो जाते हैं, अपनी होम कंट्री चले जाते हैं, वहाँ पे 1-2-4 दिन रह के फिर वो वापस जो है शेंगन के अंदर इंटर हो जाते हैं, जिसकी वजह से फिर लो स्किल की डिमांड जो है वो सर्बिया के अंदर ज़्यादा है। सर्बिया के अंदर जो काम मिलता है आपको, फैक्ट्रीज में मिलता है, कंस्ट्रक्शन के अंदर मिलता है,
ویئر ہاؤس کے اندر ملتا ہے۔ یہ اکثریت لوگوں کی ہے جو آتے ہیں۔ اچھا جی، ایک اور سوال جو کہ بہت زیادہ آتا ہے مجھے، وہ یہ ہے کہ سربیا کا وزٹ ویزا لے کے اگر سربیا جایا جائے تو کیا ہم اس کو کنورٹ کرا سکتے ہیں؟ اچھا جی، اس کے اندر آپ اب دیکھیں دو جو چیزیں ہیں، یا تو میں آپ کو نو میں جواب دے دوں یا پھر آپ کو یس میں جواب دوں۔ اگر نو کا جواب ہے تو وہ سمپل سا جواب ہے نو۔ اگر آپ یس کے اندر آتے ہیں تو پھر اس کی ڈیٹیل آپ کو سننی پڑتی ہے، یا بہت سارے لوگ نہیں بھی سنتے، وہ کہتے ہیں جی ایسے یہ لمبی لمبی کھینچتا ہے، ویڈیو کو لمبا کھینچنے کے لیے یہ ادھر ادھر کی باتیں نہیں ہوتی۔ اگر آپ مجھ سے سوال کرتے ہیں تو میری ہمیشہ ایک عادت ہے، میں اس کو ڈیٹیل میں بتاتا ہوں۔ چاہے آپ انسٹا پہ آتے ہیں، اور بہت سارے لوگ اس چیز کی گواہی دیں گے، جو بھی انسٹا پہ آتا ہے میں اس کو ڈیٹیل دیتا ہوں، پوری ڈیٹیل میں۔ یس اور نو میں جواب نہیں دیتا۔ اگر میں دینا چاہوں تو کہہ سکتا ہوں جی آپ سبھی کے اندر جو وزٹ ویزا ہے اس کے اوپر کام نہیں کر سکتے، آپ کو وہ کنورٹ نہیں ہوگا، ڈیٹس آل، بات ختم ہو جاتی ہے۔ لیکن اس کے اندر یس بھی ہے۔ یس کس طریقے سے ہے کہ اگر آپ سربیا کے اندر آ جاتے ہیں، وزٹ ویزا، جو وزٹ ویزا ہوتا ہے وہ سی ٹائپ ویزا ہوتا ہے، جو ورک ویزا ہوتا ہے وہ ڈی ٹائپ، ورک ویزے کو ڈی ٹائپ کہا جاتا ہے۔ تو جب آپ آتے ہیں وزٹ ویزے پہ تو آپ کے پاس سی ویزا ہوتا ہے، قانونی طور پہ جو ہے وہ آپ کا ایک وزٹ ویزا ہوتا ہے، اس کے اوپر آپ کو الاؤ نہیں ہوتا کام کرنا۔ لیکن اگر آپ کو کوئی جاب آفر دے دیتا ہے، اب آگے اس میں بھی دو کنڈیشنز ہیں۔ اگر کوئی آپ کو جاب آفر دے دیتا ہے تو بہت سارے لوگ جو ہیں ان کو اپنی ہوم کنٹری واپس جانا پڑتا ہے، وہیں پہ ڈائریکٹلی جو ہے وزٹ ویزا وہ کنورٹ نہیں ہوتا۔ کیوں؟ کہ آپ کو ڈی ویزا چاہیے ہوتا ہے، بٹ یو ہیو سی ویزا، اس لیے آپ کو ہوم کنٹری جا کر اپلیکیشن دینی ہوتی ہے ڈی ویزے کی۔ تو وہ ویزا، ڈی ویزا آپ اپنی ہوم کنٹری سے لگواتے ہیں تو دوبارہ جو ہے آپ سربیا کے اندر پھر ڈی ویزے کے اوپر انٹر ہوتے ہیں، اور اس کے اوپر پھر آپ کی ٹی آر سی جو ہے وہ بنتی ہے۔ سی ویزے کے اوپر آپ کی ٹی آر سی نہیں بنتی، نہ ہی بن سکتی ہے جب تک آپ کے پاس ریزیڈنٹ پرمٹ نہ ہو، اور ریزیڈنٹ پرمٹ جو ہے آپ کو ڈی ویزے کے اوپر ملتا ہے۔ یہ دو چیزیں ہیں، ایک ہے ریزیڈنٹ پرمٹ اور ایک ہے ورک پرمٹ۔ یہ دونوں چیزیں آپ کے پاس ہوں گی تو آپ کو حکومت، گورنمنٹ الاؤ کرتی ہے کام کرنا۔ اچھا جی، اب ہم بات کر لیتے ہیں ورک پرمٹ کی دوبارہ سے۔ ورک پرمٹ کے لیے آپ کو ڈاکومنٹس جو ہیں وہ کون کون سے چاہیے ہوتے ہیں؟ مین جو چیز ہے وہ آپ کے پاس ایک تو اپنا پاسپورٹ ہونا چاہیے، جو دوسرا آپ کے پاس جاب آفر ہونی چاہیے۔ جاب آفر کون دیتا ہے؟ ظاہر ہے وہ آپ کا امپلائر جو ہے آپ کو دے گا، اور امپلائر ہی آپ کے لیے ورک ویزا جو ہے، ورک پرمٹ جو ہے وہ اپلائی کرتا ہے سربیا کے اندر امیگریشن کو، تو پروول ہو کے پھر وہ آپ تک پہنچتا ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے آپ کو اکوموڈیشن پروف جو ہے وہ بھی چاہیے ہوتا ہے۔ یہ بھی پیپر آپ کے پاس ہوں گے تو آپ کو ڈی ویزا ملتا ہے۔ اگر ان میں سے کوئی چیز بھی شارٹ ہے تو آپ کو ڈی ویزا نہیں ملتا۔ اچھا جی، ایک اور ضروری بات یہ ہے کہ ہر ایک کو ورک پرمٹ نہیں ملتا، ہر ایک کو جاب نہیں ملتی۔ اس کی وجہ کیا ہے کہ بہت سارے فیک ایجنٹ ہیں جو کہ ان کے پاس کچھ نہیں ہوتا، لیکن وہ صرف آپ کو چکمہ دیتے ہیں اور آپ سے پیسے بٹورتے ہیں۔ کچھ ایجنٹ ایسے ہیں کہ آپ کو بالکل کلیئر بات، صحیح بات بتائیں گے، جیسے ہی آپ پیسے دیں گے تو وہ پھر غائب ہو جائیں گے، یا پھر آپ کو لارے کے اوپر لارا لگائیں گے۔ ان چیزوں سے آپ نے بچنا ہے، فیک ایجنٹوں سے بچنا ہے۔ جب بھی آپ کو ورک ویزا چاہیے تو آفیشیل ویب سائٹ سے جو ہے وہ اپلائی کریں، اور خود اپلائی کریں۔ جن لوگوں نے، اگر کوئی چاہتا ہے کہ میں سربیا آؤں تو میں ڈسکرپشن کے اندر گورنمنٹ کی آفیشیل ویب سائٹس جو ہے وہ دے دیتا ہوں، اور بہت زبردست ویب سائٹ ہے۔ اس کے اندر ڈیلی بیسس کے اوپر جو ہے جابس جو ہیں وہ ڈالی جاتی ہیں، ہر روز نئی سے نئی جابیں وہاں پہ آتی ہیں۔ اور اس کے ساتھ ایک اور ویب سائٹ میں دے رہا ہوں جو کہ گورنمنٹ کی ویب سائٹ ہے، اور گورنمنٹ آپ کو بتاتی ہے کہ آپ نے جاب کس طریقے سے لینی ہے سربیا کے اندر، آپ کو فل گائیڈ کرتی ہے سربین گورنمنٹ۔ اس کی بھی ویب سائٹ جو ہے ڈسکرپشن کے اندر موجود ہے،
اور جب بھی میں ویڈیو کوئی بناتا ہوں ورک ویزے کی تو آپ سے بڑی میری ریکویسٹ ہے کہ اس کو غور سے سن لیا کریں، اور پلیز ویڈیو کو اگر آپ سکرپ کرتے ہیں تو پھر آپ کا مقصد جو ہے وہ ختم ہو جاتا ہے۔ میری طرف سے بالکل آپ ویڈیو دیکھیں ہی نہ، میری طرف سے بالکل اوپن کریں، بند کر دیں، اس کو نہ دیکھیں۔ لیکن اگر آپ نے صحیح انفارمیشن لینی ہے، آفیشیل انفارمیشن آپ کو چاہیے ہوتی، تو پھر ویڈیو کو پورا دیکھا کریں تاکہ آپ کو مکمل طریقے سے معلومات ہو اور آپ اپنے نقصان سے بچ سکیں۔ تو اسی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے، ملتے ہیں انشاءاللہ پھر کسی اچھی سی انفارمیشن کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔